जो फातिमा के दर से क्या मिल जाएगा, ये न पूछो फातिमा के दर से क्या मिल जाएगा। अरे ना खुदा हमको नुसैरी को खुदा मिल जाएगा। अली वालों को क्यों हो फिक्र बागे खुद की, हम अली वालों को क्यों हो फिक्र बागे खुद की। अरे कह दिया जहरा ने जब मिल जाएगा, ये दस्तूर जमाना जो रहे सबसे बला, वही शे होती है मकबूल खरीदारों में। नफ्से हैदर का हुआ शिप सौदा दो, हाँ ये यूसुफ नहीं बिक जाए। कसक नहीं इजहारे हक बाप में कोई झिझक नहीं। हिम्मत है किसी में तो मीसम से छीन ले, ये इश्क है बागे फिदर को। एतबार करते हैं कौल का पयाम्बर के, एतबार करते हैं इसलिए अली पर हम जानसार। अरे हम तो खुद ही जन्नत का कारोबार, हमको फिक्र जन्नत क्या, हम हैं पैरवे बोलो, हम तो खुद ही जन्नत का कारोबार। اللهم صل على محمد وعلى محمد।
لینا علی کا نام بہت احتیاط سے لینا علی کا نام سرحد نصیریوں کی بھی ملتی ہے ہمیں سرحد نصیریوں کی بھی ملتی ہے راہ میں عشق تیز گام بہت موسیٰ کی طرح بوذر و سلمان نے بھی مگر موسیٰ کی طرح بوذر و سلمان نے بھی مگر دیکھے ہیں وہ مقام بہت دیا صفین ہو کے خیبر و شرف کراں صفین ہو کے خیبر و خندق علی کی تے صفین ہو کے خیبر و خندق علی کی تے کرتی ہے قتل عام بہت کون ہے کس بھیس میں وفا کیا جانیے کہ کون ہے کس بھیس میں وفا رکھیے دعا سلام بہت جو جانتا ہی نہیں عشق مرتضیٰ کیا ہے جو جانتا ہی نہیں عشق مرتضیٰ کیا ہے پھر ایسے شخص کے جینے سے فائدہ ایسے شخص کے جینے سے فائدہ کیا ہے جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں جسے نبی نے پکارا تھا اپنی مشکل میں اسی کو ہم بھی پکارے تو پھر برا کیا ہے زبان تمہاری بتائے گی زبان میں تمہاری بتائے گی شراب مدھت حیدر کا ذائقہ خدا نے نمازوں کی با جوائی بغیر عشق علی ہوں تو فائدہ
علی مولا میری لحد میں علی سے کہا فرشتوں نے میری لحد میں علی سے کہا فرشتوں نے یہ آپ کا ہے تو پھر اس پوچھ میری لہج میں علی سے کہا فرشتوں نے آپ کا ہے تو پھر اسے پوچھنا کیا ہے آپ کا ہے تو پھر اسے پوچھنا کیا ہے تیری عزت و شہرت علی کے صدقے میں ہے تیری عزت و شہرت علی کے صدقے میں اگر نہ تجھ میں محمد علی وفا کیا ہے ہوں میں گدائے مرتضی میرے بھی کچھ اصول ہوں میں گدائے مرتضی میرے بھی کچھ اصول ارے میں نہیں سب سے مانگتا میرے کچھ سب سے مانگتا بندے بھوت راب میں ارے دشمن بھوت راب تو بندے بھوت راب میں دشمن بھوت راب وہ کیوں رکھوں تجھ سے رابطہ میرے تجھ سے ہوں گے نبی کے رشتے دار ہوں گے تو ہوں گے یار ارے میں نہیں ان کو مانا مانتا باغ فدت پر شیخ کو میں نے کھری کھری کہی باغ فدت پر شیخ کو میں نے کھری کھری گئی رہتا خاموش کیوں بنا میرے بھی کچھ رہتا خاموش کیوں بنا میرے بھی کچھ اس آخری دیکھیے
पूछा जो उसने क्यों है ये हर बात में अली अली, पूछा जो उसने क्यों है ये हर बात में अली अली। अरे मैंने भी साफ कह दिया मेरे बच्चे सदखे में जिनके मैं पलूं उनसे न क्यों वफा करूं, सदखे में जिनके मैं पलूं उनसे न क्यों वफा करूं। अरे है मेरे खून में वफा, साथ है नुसरत
خدا کی. قرآن میں بھی آیا تھا کہ نبی کے ساتھ ہیں نصرت خدا کی دلیل اس کی فقط تنہائی ہے سب کو جستجو جنت کی لے کے ہے سب کو جستجو جنت کی لے کے علی والوں کو جنت ڈھونڈ دی امیجنیشن ہے شاعری کو دیں گے علی والوں کو جنت ڈھونڈتی ہے تصور کو خدا رکھے سلامت وہ دیکھو سامنے مولا حسین ابن علی ملک آتش ہے حسین ابن علی ملک آتش ہے علی اصغر صفیر آتش حسین ابن علی اصغر صفیر تشنگی ہے اسے کافر سمجھتے ہیں مسلمان ہر نبوت جس کے سائے میں پری نسل رسالت اللہ اللہ وفا نسل رسالت اللہ اللہ ابو طالب کے بیٹے سے چلی چلیے آخری چار پانچ روز کر دیتا ہوں. علی کا نور تو موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے علی کا نور تو موسیٰ بھی ڈر کے دیکھتے ہیں مگر ہم ایسے بھی کچھ ہیں جو مر کے دیکھتے مگر ہم ایسے بھی کچھ ہیں جو مر کے دیکھتے علی کی جان ابو طالب کے ماں کفوے بدول یہ کفوے بدول سے شعر بنا ہے نبی کی جان ابو طالب کے ماں کفوے بدول تجھے فلک سے ستارے اتر کے دے دے
تجھے فلک سے ستارے نکل کے تجھے فلک سے ستارے اتر کے دیکھے. یہ مولا کی حدیث ہے. اے صبح کے تارے تو گواہ ہے نا کہ ایسا کبھی نہیں ہوا کہ تم غروب ہو گیا اور علی بستر پہ ہو. سنا دا غروب ہونے سے پہلے علی کے چہرے کو, غروب ہونے سے پہلے علی کے چہرے کو برائے اذن ستارے سہر کے دیکھو, فراز کا ہے. سنا ہے منہ سے نوسیری کے پھول جھڑتے ہیں, سنا ہے منہ سے نوسیری کے پھول جھڑتے ہیں, اگر یہ سچ ہے تو پھر بات کر لیتے. یہ تو شرم صرف ہے. نہ پوچھئے علی اکبر کے حسن کا عالم, نہ پوچھئے علی اکبر کے حسن کا عالم, کہ راہ چلتے ہوئے بھی ٹہر کے دیکھتے ہیں, مگر یہ سچ ہے کہ عباس و زینب و شبیر نظر کے ڈر سے کہاں گھر کے دیکھتے ہیں, نظر کے ڈر سے کہاں گھر کے دیکھتے ہیں. سنا ہے منہ سے نوسیری کے پھول جھڑتے ہیں, اگر یہ سچ ہے تو پھر بات کر کے دیکھتے ہیں. لہد میں آخری شرم ہے. آج سے دو سال پہلے کا واقعہ ہے کہ آئی ایس ایس والوں داعش والوں نے حضرت حجر بن علی کی قبر کھولی تھی پشمو نہیں مارنے کے لیے, تو وہ واٹس ایپ وغیرہ پہ بھی آیا تھا جس میں میت نکلی تھی دیکھنے جیسی تھی, جس طرح دفن کی گئی تھی اسی طرح تر و تازہ, وہی زخم تھے جو ابن زیاد نے ان کو لگائے تھے, ویسے ہی خون کی سراہ تھا جس سے. لہد میں حجرے کی میت تو تم نے دیکھی ہے, لہد میں حجرے کی میت تو تم نے دیکھی ہے, چلو یہ تجربہ یاروں پہ عشق ہے دل میں سے
مسلمان اپنی جگہ عشق حیدر میں سلمان اپنی جگہ اور نصیری کا عرفان اپنی مطلب دیکھیں باغ جنت میں رضوان اپنی جگہ باغ جنت میں رضوان اپنی جگہ ارے بیت زہرا کا دربار آئے تھے یوں تو قرآن کی سب ہیں مگر آیتیں یوں تو قرآن کی سب ہیں مگر حکم بلغ تیری شان اپنی جگہ آیتیں یوں تو قرآن کی سب ہیں مگر شرط کرا دیکھیے دے دی خالق نے ساری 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 خالق نے ساری بھدائی مگر یا علی تیرا احسان سارے مر
گئے سارے آسان اپنی جگہ, جنت اچھی جگہ ہے نانا مریم, جنت اچھی جگہ ہے یہ مانا مگر کربلا تیرا روان نماز وضا کا تقابل وفا, کیا نماز وضا کا تقابل وفا, ارے جسم اپنی جگہ دھرتی چاند ستارے سب کچھ تیرے حسن کا صدقہ ہے, تیرا پسینہ ہے تیرے ماتھے کا پسینہ, نبی ولی اور یار مولا علی علی دھرتی سے آکاش تلک بس تیرا سکہ چلتا ہے, میرے مولا سورج تیرے حکم سے نکلا ایک دن میں دو بار, مولا علی علی کی دولت ہے, اے جگ داتا میرے بدن کے روم روم پر ہے تیرا اپکار, مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی پہچانے, تیری گلی کے بھکشو ہیں کمبر ہم کو جانے, تیری گلی کے بھکشو ہیں کمبر ہم کو جانے, بھیج دے مالا بھیج دے اب حسنین کا صدقہ کر دے بیڑا پار, مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی مولا علی علی, دنیا میں ملے راحت و غم جائے شدت شدت عشق ملے غم کا صدقہ بن جائے, کاسے دلی حاضر حضر دولت پر فاطمہ کی اولاد کا صدقہ بن جائے, الہی امین.
ہمارے ذکر خلیل کو قبول فرما، ہمیں جو پریشان حال ہیں ان کی پریشانیوں کو دور، ہمیں جو بیمار ہیں داخل بیمار کربلا اور بیمار مدینہ صحت عاجلہ و کاملہ عطا فرما، ہم کو اتحاد و اتفاق عطا فرما، چار تاجی فرما حضور سرکار ہمیں اپنے اپنے مرحومین کے لیے سورہ فاتحہ. بسم اللہ.